إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، ان اللہ مع الصابرین. حضرات، اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ جس نے مجھے اور آپ کو ہماری زندگیوں میں ایک اور مرتبہ ماہ رمضان کی یہ سعادت نصیب فرمائی ہے. رمضان کو پانا یہ بہت بڑی سعادت ہے، بہت بڑی خوش نصیبی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کی رضا اور اس کی بندگی کو مقصد زندگی بناتے ہوں. تو یہی سعادت ہمیں ملی ہوئی ہے، ماہ رمضان میں ہم داخل ہو چکے ہیں. ہم میں سے ہر شخص کو چاہیے، ہر چھوٹے بڑے کو، ہر مرد اور عورت کو، کہ اس ماہ مبارک کے لمحے لمحے کی قدر کریں، اور اس کے ایک منٹ کو بھی ضائع کرنے سے بچیں، اجتناب کریں، پرہیز کریں. اپنی آخرت کے لیے جس قدر ہم زیادہ سفر تیار کر سکتے ہیں، اپنی آخرت کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے جتنی محنت اور کوشش ہم کر سکتے ہیں، اس مہینے میں ہم سب کو ایک جستجو کے ساتھ، ایک تڑپ کے ساتھ، ایک لگن کے ساتھ اپنی آخرت کو بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اس بات کی توفیق نصیب فرمائے، اللہم آمین. ماہ رمضان یہ ہماری تربیت کے لیے آتا ہے. ہر 11 مہینوں بعد یہ مہینہ لوٹ کے آتا ہے اور ہم سب کی تربیت کر کے جاتا ہے، ایک ایسی تربیت جس کی روشنی میں ہم سال کے بقیہ 11 مہینے گزار سکیں. ماہ رمضان میں جو تربیت ہوتی ہے اس کو اگر ایک لفظ میں کہنا چاہیں، کس چیز کی تربیت ہوتی ہے، تربیت سے ہمیں کیا حاصل ہوتا ہے، تو وہ لفظ ہے لفظ صبر. ماہ رمضان جیسے روزہ ہے، روزے کے سلسلے میں قرآن نے کہا روزے سے انسان کو کیا حاصل ہوتا ہے، بہت کچھ حاصل ہوتا روزے سے، لیکن اگر روزے سے حاصل ہونے والے سارے اسباق کو ایک لفظ میں بیان کرنا ہو تو قرآن نے لفظ تقویٰ سے بیان کیا، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تو جیسے روزے سے حاصل ہونے والے اسباق کو ایک لفظ تقویٰ میں سمویا گیا، ویسے اگر ماہ رمضان کی ساری جو عبادتیں ہیں ان ساری عبادتوں کو اور اس سے حاصل ہونے والے اسباق کو اگر ہم ایک لفظ سے تعبیر کرنا چاہیں تو وہ ہے صبر. یہ ماہ مبارک ہم سب کو صبر کی تربیت دینے کے لیے آتا ہے. اور حضرات، صبر کی اہمیت کسی سے مخفی نہیں ہے، پوشیدہ نہیں ہے. قرآن مجید کا صفحہ صفحہ اس صفت کی اہمیت پہ دلالت کرتا ہے. انبیاء و رسول علیہم السلام کی زندگیاں شروع سے آخر تک صبر ہی صبر سے عبارت ہیں. قرآن مجید نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے اور ضمناً ساری امت مخاطب ہے، زندگی میں صبر کے ہتھیار کو ہمیشہ تھامنے کی تلقین فرمائی. ناگوار حالات ذاتی زندگی میں، نجی زندگی میں، دعوتی زندگی میں، قومی زندگی میں، اس کا سب سے بہترین اور آسان حل جو بتایا گیا ہے وہ صبر ہے.
اللہ تعالیٰ نے ابتدائی وحی میں سورة المدثر میں فرمایا وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ يَا أَيُّهَا الْمُدَّثِّرْ قُمْ فَأَنذِرْ وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ اپنے رب کی خاطر صبر کیجئے آپ اور صبر کو اولو العزم پیغمبروں کی صفت قرار دیا گیا کہا فَصْبِرْ كَمَا صَبَرْ اولو العزم مِنَ الرسل اے پیغمبر ویسے صبر کیجئے جیسے آپ سے پہلے گزرے ہوئے عظیمت والے پیغمبروں نے صبر کیا اور صبر کرنے والے بندوں کے حق میں بڑی بشارتیں سنائی گئیں واللہ یحب الصابرین جن بندوں کی زندگی میں جتنا صبر ہوتا ہے وہ بندے اسی قدر اللہ تبارک و تعالی کی محبت کے مستحق ہوتے ہیں صبر کرنے والوں کے لیے بشارتیں سنائی گئیں کہا گیا وبشر الصابرین اے پیغمبر صبر کرنے والے بندوں کو خوشخبری سنا دیجئے بشارت سنا دیجئے صبر کے بعد بشارتیں صبر کے بغیر بشارتیں نہیں ملنے والی صبر کے بغیر خوشخبریاں نہیں ملنے والی خوشخبریاں چاہیے من جانب اللہ بشارتیں چاہیے تو صبر کرنا پڑے گا صبر کے بعد ہی بشارتیں آتی ہیں انما العسر یسرا تکلیفوں کے بعد ہی زندگی میں آسانیاں آیا کرتی ہیں اسی لئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کو ایک روشنی قرار دیا صحیح مسلم کی حدیث ابو مالک الاشعری رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الطہور شطر الایمان والحمد للہ تملأ المیزان وسبحان اللہ والحمد للہ تملأان ما بین السماء والارض الصلاة نور والصبر ضیاء آپ نے کہا کہ نماز نور ہے نماز نور ہے والصبر ضیاء اور صبر روشنی ہے صبر کو روشنی قرار دیا زندگی کے تاریک راستے صبر سے منور ہو جاتے ہیں زندگی کی تاریک راہیں صبر سے روشن ہو جاتی ہیں انسان اپنی ازدواجی زندگی میں کاروباری زندگی میں قومی زندگی میں جب وہ ایسے حالات میں پھنستا ہے جب اس کے سامنے تاریکی ہی تاریکی اور اندھیرہ ہی اندھیرہ ہوتا ہے کوئی فیوچر نظر نہیں آتا تو ایسے وقت جو چیز اس کے راستے کو اس کے مستقبل کو روشن اور منور کرتی ہے وہ چیز وہ صفت ہے صبر اسی لئے کہا گیا کہ الصبر ضیاء صبر جو ہے یہ نور یہ روشنی ہے حضرات صبر کے بغیر زندگی زندگی نہیں ناکام ہے وہ زندگی جس زندگی میں صبر نہ ہو ناکام ہے وہ زندگی جس زندگی میں صبر نہ ہو صبر کی صفت جس کے اندر نہیں وہ زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتا دنیا بھی اس کی کامیاب نہیں ہو سکتی آخرت بھی کامیاب نہیں ہو سکتی دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لئے صبر شرط ہے ناکام ہے وہ زندگی جس میں صبر نہ ہو اور جس زندگی میں جتنا صبر ہو وہ اسی قدر کامیاب ہے اسی لئے قرآن مجید ایک مومن کی پوری زندگی کو صبر سے تعبیر کرتا ہے مومن کی زندگی کیا ہے مومن کے شب و روز کیا ہیں مومن کے لیل و نہار کیا ہیں کہا مومن کی پوری زندگی یہ صبر سے عبارت ہے اسی لئے کل روز قیامت جنت الفردوس کے دروازے پہ کھڑے ہوگے فرشتے جب اہل ایمان کا استقبال کریں گے تو کیا کہیں گے سلام علیکم بما صبرتم سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار فرشتے استقبال کریں گے اہل ایمان کا یہ کہتے ہوئے سلامتی ہو تم پر تمہاری صبر والی زندگی کے عوض تمہاری صبر والی زندگی کے بدلے آج جو یہ جو جنت کا داخلہ تمہیں نصیب ہو رہا ہے یہ تمہاری صبر والی زندگی کی بدولت تو اہل ایمان کی پوری زندگی صبر سے عبارت ہوتی ہے اور یاد رکھیے زندگی میں جو اعلیٰ مقامات ہوتے ہیں یہ اعلیٰ مقامات یہ بھی صبر سے ہی مربوط ہیں بندہ اعلیٰ مقامات پہ صبر کے بغیر فائز نہیں ہو سکتا صبر ہوگا تو وہ اعلیٰ مقامات پہ فائز ہوگا علامہ ابن قیم فرماتے ہیں بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین دو صفتیں ایسی ہیں کہ دین کے سلسلے میں جو وہی شخص منصب امامت پہ فائز ہو سکتا ہے وہی رہنما بن سکتا ہے وہی لیڈر بن سکتا ہے وہی قائد بن سکتا ہے جس کے اندر یہ دو بڑی صفات ہو ایک صفت صبر ہے اور ایک صفت یقین ہے بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین اللہ نے قرآن میں فرمایا وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ کہ ہم نے قوم بنو اسرائیل میں کچھ ائمہ بنائے کچھ رہنما بنائے کچھ لیڈر بنائے اور ان کی صفت کیا تھی ان کے اندر یہ دو صفتیں تھیں ایک صبر تھا اور ایک یقین تھا پتہ چلا اعلیٰ مقامات صبر سے ملا کرتے ہیں حضرات رمضان کا یہ مبارک مہینہ
یہ شہر الصبر ہے، یہ صبر کی تعلیم دینے والا مہینہ ہے، یہ صبر کی تلقین کرنے والا مہینہ ہے، یہ صبر کی تربیت دینے والا مہینہ ہے۔ اور صبر اپنے وسیع مفہوم میں، صبر کا صرف وہ محدود مفہوم کہ سامنے کوئی ہمارے عزیز کی لاش ہو اور ہم اس کے سامنے پورے صبر کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوں، صبر صرف اسی کو نہیں کہتے۔ صبر کے مفہوم میں بڑی وسعت ہے۔ مامورات پہ عمل کرنا، شریعت نے جن باتوں کا حکم دیا ہے ان پر عمل کرنے کے لیے صبر چاہیے، صبر کے بغیر آپ عمل نہیں کر سکتے۔ منہیات سے بچنا، شریعت نے جن باتوں سے منع کیا ہے، روکا ہے، ان سے رکنے کے لیے صبر چاہیے، صبر کے بغیر آپ رک نہیں سکتے ہیں۔ اس لیے اس حیثیت سے اگر دیکھا جائے تو یہ ماہ مبارک یہ شہر الصبر ہے، یہ صبر کا مہینہ ہے۔ اور اس ماہ مبارک کو شہر الصبر کا لقب خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے۔ حدیث آتی ہے ایک صحابی کو آپ نے دیکھا، دبلے پتلے ہو گئے ہیں، لاغر ہو گئے ہیں، چہرے کا رنگ بدل گیا ہے، چہرہ اتر گیا ہے، اور پتہ چلا کہ سبب یہ ہے ان کی جو صحت اس قدر نڈھال ہوئی جا رہی ہے، مسلسل مسلسل روزے رہتے ہیں، نفل روزوں میں رہتے ہیں۔ پیارے نبی نے کہا کس نے تم سے کہا کہ اپنے آپ کو اس طرح عذاب میں رکھو، کس نے تم سے کہا کہ اپنے آپ کو اس طرح مسلسل بھوکے رکھ کر عذاب میں رکھو؟ آپ نے ان سے کہا سم شہر الصبر، سم شہر الصبر وثلاثة ایام من کل شہر۔ آپ نے کہا کہ بس اتنا کرو، شہر صبر کے، صبر کے مہینے کے روزے رکھ لو، صبر کے مہینے کے روزے رکھ لو، یعنی رمضان کے، صبر کے مہینے کے روزے رکھ لو، اور ہر مہینے کے تین تین روزے رکھ لو تو زمانہ بھر روزہ رکھنے کا ثواب تمہیں مل جائے گا۔ تو دیکھو اس حدیث میں خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ مبارک کو، ماہ رمضان کو شہر الصبر کا لقب دیا ہے، شہر الصبر کا ٹائٹل دیا۔ اور آپ دیکھیے نا جتنی عبادتیں ہیں ماہ رمضان کی وہ بہت صبر کا تقاضا کرتی ہیں۔ روزہ کتنا صبر چاہتا ہے، بھوکے رہنا، پیاسے رہنا، یہ صبر کے بغیر ناممکن ہے۔ قیام اللیل، تہجد، صبر چاہتا ہے، جاگنا ہے، لمبا لمبا قیام کرنا ہے، لمبے رکوع سجود کرنے ہیں، تراویح کی نماز جو عام نمازوں کے مقابلے میں طویل ہوتی ہے، اس مشقت کو خوشی خوشی جھیلنا ہے، برداشت کرنا ہے، اور یہ بھی صبر کے بغیر ناممکن ہے۔ اعتکاف ہے، اعتکاف کی عبادت صبر چاہتی ہے، زندگی کے سارے جھمیلوں سے خود کو فارغ کر کے اپنے آپ کو اللہ کی عبادت اور بندگی کے لیے 10 دن کے لیے یکسو کر دینا، یہ چیز صبر چاہتی ہے۔ صدقہ و خیرات ہے، مال کی محبت میں انسان بڑا حریص واقع ہوا ہے، بڑا لالچی واقع ہوا ہے، پیسہ خرچ کرتے ہوئے اسے بڑی تکلیف ہوتی ہے، لیکن صبر چاہیے، صبر چاہے۔ وہی شخص پیسہ خرچ کرے گا جو مال کی اس محبت پہ صبر کرتا ہو اور اللہ کے بتائے ہوئے اجر عظیم کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ کے راستے میں پیسہ خرچ کرتا ہو۔ قرآن کی تلاوت ہے، ماہ رمضان میں قرآن ختم کرنے کے لیے صبر چاہیے۔ تو دیکھیے ماہ رمضان میں جتنی عبادتیں ہم کرتے ہیں یہ ساری عبادتیں صبر سے مربوط ہیں، اور صبر سے ان ساری عبادتوں کا رشتہ ہے۔ اس طرح یہ ماہ مبارک ہم سب کو تعلیم دیتا ہے اپنے آپ پہ کیسے قابو رکھیں، اپنے جذبات پہ کیسے قابو رکھیں، اپنے خیالات پہ کیسے قابو رکھیں، اپنے نفس پہ کیسے قابو رکھیں۔ یہ تربیت پورے مہینے میں ہوتی ہے، اسی لیے یہ شہر الصبر قرار دیا گیا۔ جنت و جہنم کے سلسلے میں کہا گیا حفت الجنت بالمکارہ وحفت النار بالشہوات، جنت ناگوار اور ناپسندیدہ باتوں سے گھیر دی گئی ہے، اور جہنم شہوتوں سے گھیر دی گئی ہے۔ کیا مطلب؟ جنت کو، جنت تک پہنچنا ہے، جنت میں داخل ہونا ہے، ناگوار باتوں کو، تکلیف دہ باتوں کو برداشت کرنا ہے، نیند سے جاگ کر نماز میں حاضری دینا، بہت تکلیف ہے اس میں لیکن برداشت کرنا ہے، یہ جنت اسی راستے سے ملے گی۔ کاروبار پورے زور شباب پر ہے، زور و شور سے چل رہا ہے، حیا علی الصلاح کی آواز ہم نے سنی، لیکن جانا پڑے گا اگرچہ جانا دشوار ہوگا۔ ہر چیز جنت الفردوس میں لے جانے والے جتنے اعمال ہیں اس میں مشقت ہے، اسی لیے کہا گیا جنت مشقت والے اعمال سے گھیر دی گئی ہے،
اور جہنم شہوتوں سے گھری ہوئی ہے. نفس کی ہر بات مانو، نفس کی ہر خواہش پوری کرو، نفس کی ہر آرزو پوری کرو، یہ جہنم کا شارٹ کٹ رستہ ہے. یہ روزہ دیکھو، دونوں ہی باتیں روزے میں، کہ روزہ ایک تو اطاعت و بندگی کے راستے میں جو مشقتیں ہیں انہیں برداشت کرنے کی تربیت دیتا ہے، کہ اللہ کی عبادت اور بندگی کے راستے میں جو تکلیفیں آتی ہیں اسے جھیلو، برداشت کرو، اللہ کی خاطر بھوکے رہو، اللہ کی خاطر پیاسے رہو، اللہ کی خاطر جاگتے رہو، اللہ کی خاطر مسلسل عبادت میں مصروف رہو. یہ تربیت روزہ دیتا ہے. اور جہاں تک شہوتوں کی بات ہے، انسان کے اندر جو شہوتیں ہوتی ہیں وہ روزے سے بڑھ کر کوئی عبادت نہیں جو انسان کی شہوات کو کچلتی ہو. اس لیے آپ نے فرمایا الصوم جنۃ، روزہ کیا ہے؟ ڈھال ہے، یہ ڈھال. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں سے مخاطب ہو کے فرمایا یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فانه اغض للبصر واحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فانه له وجاء. کہ وہ نوجوان جن کے اندر شادی کرنے کی مالی سکت نہیں آئی ہے، انہیں چاہیے کہ وہ اپنی خواہشات کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے وہ روزے کا اہتمام کریں، کہ روزہ ان کی خواہشات کو کچل کے رکھ دے گا. اس طرح دیکھو، جنت الفردوس کا راستہ روزہ انسان کے لیے آسان کرتا ہے، اور جہنم کے راستے انسان پر روزہ مسدود کر دیتا ہے اور بند کر دیتا ہے. حضرات، یہ جو تربیت مومن کو ملتی ہے اس ماہ مبارک میں، یہ اس ماہ مبارک کے علاوہ بھی ہے. اسی لیے مومن کی زندگی میں ایسا صبر آپ کو دیکھنے کو ملے گا جو آپ کو کسی اور کسی دوسرے کے زندگی میں دیکھنے کو نہیں ملے گا. اسلاف کرام کے واقعات سے لے کر موجودہ دور کے اہل ایمان کے دعات اور مبلغین کے واقعات پڑھیے، ان کی زندگیوں میں صبر کے جو نمونے ہمیں دیکھنے، پڑھنے، سننے کو ملتے ہیں، یہ اسی تربیت کا نتیجہ ہے. جو تربیت کے روزے جیسی عبادت سے ہوتی ہے، تہجد جیسی عبادت سے ہوتی ہے، ماہ رمضان جیسے مہینے سے ہوتی ہے، کیسے کیسے صبر کے نمونے ہماری دعات، ہمارے لیے دعات اور مبلغین کی زندگیوں میں ملتے ہیں. ماضی قریب میں دو مہینے قبل سعودی عرب کے ایک داعی کا انتقال ہوا، مبلغ کا انتقال ہوا، عبداللہ با نعمہ ان کا نام تھا. آپ نے سوشل میڈیا پہ ان کے سلسلے میں ہو سکتا ہے پڑھا ہو، سنا ہو. دیکھیے، میں کہنا چاہتا ہوں کہ مومن کی زندگی میں صبر کا حوصلہ جو آتا ہے کہاں سے آتا ہے؟ انہی عبادتوں کے ذریعے سے، انہی ریاضتوں کے ذریعے سے. اور اللہ نے جو نظام تربیت ہمارے لیے رمضان کی شکل میں اور دوسری صورتوں میں بنایا ہے، اسی سے یہ اللہ صبر کا حوصلہ پیدا ہوتا ہے. عبداللہ با نعمہ 47 سال کی عمر میں انتقال ہوا، 47 سال کی عمر میں. مسئلہ کیا ہے ان کا؟ مسئلہ یہ تھا کہ عمر کی 15 یا 16 سالہ عمر میں، 15 سال کے تھے یا 16 سال کے لڑکے تھے، نوجوان تھے، اور اس وقت ایک حادثے سے دوچار ہوئے. حادثے سے دوچار ہو کر سارا بدن شل ہو گیا، سارا بدن شل. ان کا اپنا کہنا ہے، ان کا اپنا احساس ہے کہ باپ کی بدعا کا نتیجہ ہے. وہ کہنے لگے باپ سے الجھ گیا میں، میرے باپ سے میں جو ہے تکرار کرنے لگا، میرے باپ کے شان میں نے کچھ گستاخی کر دی، اور اس وقت میرے باپ کی زبان سے میرے حق میں بددعا نکلی، اور اس کے فوراً بعد میرے ساتھ وہ حادثہ پیش آیا. ماں باپ کی بددعاؤں سے بچو، اور پھر ماں باپ کو بھی چاہیے، ماں باپ کو بھی چاہیے، ان کی زبانوں پہ، خاص کر ماؤں کی زبانوں پہ بددعائیں بہت جلد آ جاتی ہیں. اللہ سے ڈرنا چاہیے. آپ اپنی اولاد کی تباہی کا سامان آپ خود کرتے ہیں اپنی اولاد کے حق میں بددعائیں کر کے. صبر کا ثبوت دینا. بہرحال عبداللہ با نعمہ کہنا ہے میرے والد کے ساتھ میں نے گستاخی کی، انہوں نے میرے حق میں بددعا کر دی، اور اس کے فوراً بعد میرے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا جس حادثے سے میرا جسم پوری طرح سے شل ہو گیا. دونوں ہاتھ شل ہو گئے، دونوں قدم شل ہو گئے، سارا بدن شل ہو گیا، سارا جسم مفلوج ہو گیا، خود چل نہیں سکتے، کوئی چیز اٹھا نہیں سکتے، ہاتھ ہلا نہیں سکتے، خود کھا نہیں سکتے، خود پی نہیں سکتے، خود نہا نہیں سکتے، خود پہن نہیں سکتے، خود قضائے حاجت سے فارغ نہیں ہو سکتے، خود استنجا نہیں کر سکتے، زندگی کا کوئی کام خود سے نہیں ہوگا. یہ حالت ہو گئی. اور آپ کو معلوم ہے اس حالت میں وہ بستر پہ کتنے سال رہے؟ 31 سال رہے، 30 پر 1 سال، 30 پر 1 سال وہ اس حالت میں بستر پہ رہے. اور لیکن
ان کے صبر و شکر کا معیار کیا کہیں، کس زبان اور کس الفاظ سے ہم اس کو داد دیں. اللہ اکبر، 15-16 سال کی عمر میں مفلوج ہونے والا یہ انسان، سارا بدن جس کا شل ہو گیا ہے، اللہ اکبر، ایک داعی اور مبلغ کی حیثیت سے شہرت پاتا ہے، بستر پر لیٹے لیٹے ویل چیئر پر ادھر سے ادھر منتقل ہوتے ہوئے اپنی واعظ و نصیحت کے ذریعے سے، اثر انداز ہونے والے جملوں کے ذریعے سے لوگ ان کی نصیحتیں سننے کے لیے ان کے پاس جایا کرتے تھے، مجلسوں میں ویل چیئر پہ ان کو حاضر کیا کرتے تھے. کوئی حرکت نہیں بدن میں، کوئی حرکت نہیں، بس لیٹے لیٹے زبان چل رہی ہے، زبان چل رہی ہے اور نصیحتیں کر رہے ہیں. کہنا یہ ہے اللہ اکبر کہ ان کی گفتگو سنو، بعد بات پہ کلمات تشکر، بعد بات پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری، بعد بات پہ الحمدللہ. لوگوں نے سوال کیا ان سے کئی مجلسوں میں، اللہ اکبر، اس حالت میں، اس ناتوانی میں اتنی مرتبے آپ کی زبان سے اللہ کی شکر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر کے کلمات نکل رہے ہیں کہ اچھے اچھے صحت مندوں کی زبانی کبھی اتنی شکر گزاری کے کلمات سننے کو نہیں ملتے. ان کا جواب کیا تھا؟ کہا کہ آپ کس بنیاد پہ شکر ادا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا میں اس لیے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، میرے ہاتھ کام نہیں کر رہے صحیح ہے، میرے پیر کام نہیں کر رہے صحیح ہے، میرا جسم کام نہیں کر رہا صحیح ہے، میری گردن کام نہیں کر رہی، اس سے کوئی چیز میری کام نہیں کر رہی ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی نعمتیں ہیں مجھ پر اس حیثیت سے کہ اس دنیا میں میں ایسے معذوروں کو بھی دیکھ رہا ہوں جو صرف جسمانی طور پر نہیں دماغی طور پر بھی معذور ہیں. میرا تو دماغ صحیح سالم ہے، اللہ کا شکر ہے کہ اس نے میری زبان کو صحیح رکھا ہے، میں قرآن پڑھ سک رہا ہوں، میں ذکر کر سک رہا ہوں، میں واعظ و نصیحت کی گفتگو کر سک رہا ہوں، میں باتوں کو اچھی طرح سمجھ پا رہا ہوں. اللہ نے مجھے ذہنی طور پر دماغی طور پر مفلوج نہیں کیا، صرف میرا جسم ہے جو رخصت ہوا ہے، جسم ہے جو شل ہوا ہے، جسم ہے جو مفلوج ہوا ہے، باقی ساری چیزیں تو الحمدللہ عقل موجود ہے، ہوش و حواس موجود ہیں، فکر و خیال صحیح سالم ہے، زبان اللہ کا ذکر کر رہی ہے، یہ کتنی بڑی نعمت ہے واللہ. اور اس حال میں اللہ کا بندہ 31 سال بستر پہ گزار کر جنوری گزشتہ جنوری میں ان کی وفات ہوتی ہے. مومن کی زندگی میں بھائیو یہ جو صبر کا حوصلہ آتا ہے نا، شریعت کا جو نظام تربیت، ورنہ آخرت پہ جن کا ایمان نہیں ہے، جن کی زندگیوں میں دین نہیں ہے، اللہ رب العزت کے قوانین پہ جن کی نظر نہیں ہے، اللہ رب العزت کے بتائی ہوئی سنتوں پہ جن کی نظر نہیں ہے، زندگی میں ایک دن کے لیے بھی ان سے صبر دشوار ہے، دیکھتے نہیں کیسے کیسے لوگ جا کے خودکشیاں کر کے اپنی جان دے دیتے ہیں، خودکشیاں کر کے اپنے بزدل ہونے کا ثبوت دیتے ہیں. تو یہ ماہ مبارک، ماہ رمضان اور اس کی عبادتیں، یہ چیز ہے جو انسان کے اندر یہ حوصلہ، یہ ہمت پیدا کرتی ہے اور صبر کی یہ عظیم صفت اس کے اندر پیدا کرتی ہے. حضرات اس ماہ مبارک کی قدر کریں، اس ماہ مبارک کی قدر کریں. افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو ہیں صحت مند، توانا، تندرست اور روزہ خوری کے شکار ہیں. روزہ خوری کا مطلب روزہ نہیں رکھتے ہیں، روزہ نہیں رکھتے ہیں، صحت مند ہیں، کوئی عذر نہیں، کوئی بیماری نہیں، کوئی مجبوری نہیں، اور روزہ چھوڑتے ہیں. یہ بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے، یہ فسق و فجور کا بہت بڑا نمونہ ہے. ایسا شخص ہرگز آپ اس کردار کے حامل نہ بنیں، روزے کی عبادت کا خود اہتمام کریں، دوسروں سے اہتمام کروائیں. یہ ایسی عبادت ہے اللہ اکبر، مسلمانوں کے معصوم چھوٹے بچوں کے اندر بھی اس کا شوق دیکھنے کو ملتا ہے، اور معصوم سے بچے بھی پورے پورے مہینے کے روزے رکھا کرتے ہیں. ایسے میں شرم آنی چاہیے مجھ جیسے بڑے لوگوں کو جو صحت رکھتے ہوئے روزہ خوری کے شکار ہیں اور روزہ چھوڑا کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعیدیں بھی سنائی ہیں. حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن اپنے خواب کا ایک مشاہدہ بیان کیا. آپ نے کہا کہ دو فرشتے میرے پاس آئے، خواب میں دو فرشتے میرے پاس آئے اور مجھے کہیں لے گئے. آگے ایک پہاڑ تھا اور جس پہ چڑھنا بڑا دشوار تھا. فرشتوں نے کہا کہ محمد اس پہاڑ پہ چڑھئے. میں نے کہا کہ مجھ سے نہیں ہوگا،
مشکل ہے اس پہاڑ پہ چڑھنا. فرشتوں نے کہا ہم آپ کی مدد کرتے ہیں چڑھیے. فرشتوں نے میری مدد کی, وہ پہاڑ میں چڑھنے لگا. پیارے نبی فرماتے ہیں جب پہاڑ پہ میں آگے بڑھا تو بھیانک خوفناک آوازیں سنائی دینے لگی. میں نے کہا یہ کون سی آوازیں ہیں؟ فرشتوں نے کہا یہ جہنمیوں کی آواز ہے, یہ جہنمیوں کے چیخنے چلانے کی آواز ہے. پھر کہتے ہیں تھوڑا اور آگے بڑھے تو میں نے دیکھا کچھ لوگ ہیں انہیں الٹا لٹکایا گیا ہے, جیسے قصائی بکرے کو ذبح کرنے کے بعد الٹا لٹکاتا ہے. کہا کچھ لوگ ہیں انہیں الٹا لٹکا دیا گیا ہے اور ان کے جبڑے پھٹے ہوئے ہیں اور ان کے جبڑوں سے خون رس رہا ہے, خون بہ رہا ہے. میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ فرشتوں نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جو افطار کا وقت داخل ہونے سے پہلے روزہ کھول دیتے ہیں. افطار کا وقت داخل ہونے سے پہلے جان بوجھ کر روزہ افطار کر لیتے ہیں. اگر روزہ رکھے کوئی شخص اور جان بوجھ کر افطار کا وقت آنے سے پہلے روزہ توڑ دے, روزہ کھول دے, وہ اس عذاب سے دوچار ہے. سوچو جو روزہ رکھتا ہی نہیں, جو روزہ رکھتا ہی نہیں صحیح سالم رہتے ہوئے تندرست رہتے ہوئے, تو وہ کیسے عذاب سے دوچار نہیں ہوگا؟ اس لیے اللہ سے ڈرنا چاہیے ایسے لوگوں کو جو روزہ خوری کی آفت کے شکار ہیں, اور انہیں چاہیے کہ اب تک جو غفلت ہوئی وہ چھوڑ کر روزے کا زندگیوں میں اہتمام کرے. آپ سڑکوں پہ دیکھیے رمضان کے مہینے میں چائے پیتے ہوئے نظر آئیں گے ہمارے بہت سارے مسلمان, رمضان کے مہینے میں بیڑی سگریٹ پیتے ہوئے نظر آئیں گے سڑکوں پہ مسلمان. کتنی شرم کی بات ہے, جبکہ ہم نے کہا یہ وہ عبادت ہے کہ معاشرے کے ننھے معصوم 6 سال 5 سال کی عمر کے بچوں میں اس عبادت کا ذوق و شوق دیکھنے کو ملتا ہے, اور پورے شوق سے وہ اس عبادت کا اہتمام کیا کرتے ہیں. اور شریعت نے وہیں جو اہل آزار ہیں جن کے پاس عذر ہے شریعت نے انہیں چھوٹ بھی دی ہے. عذر دو قسم کا ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے وقتی عذر, عارضی عذر, کوئی بیمار ہو گیا تو اس کو تو شریعت نے اجازت دی ہے کہ رمضان میں روزہ چھوڑ دو اور رمضان بعد اس کو قضا کر لینا جن کے پاس وقتی عذر ہے. اور رہا وہ لوگ جن کے پاس دائمی عذر ہے, یعنی ایسا عذر کہ وہ رمضان کیا غیر رمضان کیا یہ عذر ان کے ساتھ ہمیشہ لگا ہوا ہے, اب وہ کیا کریں, روزہ نہیں رکھ سکتے. شریعت نے کہا کہ روزہ چھوڑ دو فدیہ دے دو. یہ کون لوگ ہیں؟ دائمی عذر والے. دائمی عذر والے جو ایسے لوگ جو بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ چکے, بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ چکا ہوا مرد, بڑھاپے کی انتہا کو پہنچی ہوئی بڑھیا, جن کے لیے بھوکا رہنا بہت دشوار ہے. یا اسی طرح سے بعض ایسے مریض ہوتے ہیں جیسے بعض شوگر پیشنٹ ہوتے ہیں جن کی بیماری بالکل آخری درجے کی ہوتی ہے, اور جن کے لیے اگر وقت پہ 5-10 منٹ بھی تاخیر سے وہ کھانا کھائیں تو سارے بدن میں راشا شروع ہو جاتا ہے. ان کے لیے صبح سے شام تک بھوکا رہنا ناممکن ہوتا ہے. بعض شوگر پیشنٹوں کی یہ کنڈیشن ہوتی ہے. ایسے لوگوں کے لیے تو جن کا عذر یا جن کی بیماری اس طرح کی دائمی ہے شریعت نے ان سے کہا کہ فدیہ دے دو. فدیہ کیا ہے؟ ہر روزے کے بدلے ایک غریب کو کھانا کھلانا ہے. فدیہ کیا ہے؟ ہر روزے کے بدلے ایک غریب کو کھانا کھلانا ہے. کھانا کھلانے کی شکل یہ ہو سکتی ہے کہ آپ ہر دن ایک غریب کو بلاؤ, سحری کرا دو یا افطار کرا دو, یا اللہ نے آپ کو طاقت دی ہے سحری افطار دونوں کرا دو, یا یہ بھی ممکن ہے کہ ایک ساتھ پورے 30 غریبوں کو بلا کے ایک ساتھ دعوت کر دو. یہ بھی ممکن ہے پورے مہینے کے لیے ایک ساتھ 30 غریبوں کو بلا کے کھلا دینا, یہ بھی درست ہے. اور فدیہ دینے کی یہ شکل بھی درست ہے کہ آپ پکا پکایا کھانا کھلانے کے بجائے اناج دلا دیں غریب کو, غلہ دلا دیں غریب کو. اہل علم کہتے ہیں اگر آپ اناج دلاتے ہیں غلہ دلاتے ہیں ایک فدیہ تقریباً 1.5 کلو, ایک روزے کا فدیہ 1.5 کلو اناج. اس طرح اگر ماہ رمضان کے 30 روزوں کا فدیہ آپ اناج کی شکل میں دینا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو 45 کلو اناج کسی غریب کو دلا دینا ہوگا. حضرات اس ماہ مبارک کی عبادتوں کا اہتمام کیجئے. اللہ رب العزت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماہ مبارک میں روزے کے علاوہ قیام اللیل کی بھی ترغیب دلائی ہے. وہی قیام اللیل جسے ہم غیر رمضان میں تہجد کہتے ہیں اور جسے رمضان میں تراویح کا نام دیا جاتا ہے, یہ نام الگ ہیں, نماز ایک ہے. ایسا نہیں کہ تراویح الگ ہے تہجد الگ ہے جیسا کہ کہا جاتا ہے, نہیں, نام ایک, نماز ایک ہے, نام الگ ہے. رمضان میں اس کو تراویح کہا جاتا ہے, غیر رمضان میں اس کو تہجد کہا جاتا ہے. اس لیے
تہجد اور تراویح کا اہتمام کیجئے. من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو ایمان و یقین کے ساتھ اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ ماہ رمضان کا قیام کرے گا اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. تو تراویح کا اہتمام کریں, اور اس ماہ مبارک میں آپ کا اور میرا اللہ کی کتاب قرآن مجید سے خصوصی تعلق ہونا چاہیے, خصوصی رشتہ ہونا چاہیے. تراویح میں جو قرآن سنتے ہیں سو سنتے ہیں, لیکن ہر شخص کا اپنا قرآن سے انفرادی اور ذاتی تعلق ہونا چاہیے. جو لوگ روانی سے پڑھ سکتے ہیں انہیں کوشش کرنی چاہیے خود پڑھ کے کم سے کم ایک مرتبہ. اور ہم ایسے بہت سارے اللہ کے بندوں کو جانتے ہیں جن جو اس ماہ مبارک میں تین تین دفعے, پانچ پانچ دفعے, سات سات دفعے قرآن ختم کرتے ہیں, جو کہ بہت ہی اچھی بات ہے. قرآن سے ہمارا خاص رشتہ اس مہینے میں ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین کو اس ماہ مبارک میں الگ سے قرآن سنایا کرتے تھے, اور زندگی کا جو آخری رمضان تھا اس آخری رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ قرآن جبریل امین کو سنا کر ختم کیا تھا. تو قرآن مجید سے خاص تعلق رکھیے, اور جو لوگ قرآن پڑھنا نہیں جانتے ہیں وہ قرآن سیکھنے کا آغاز یہیں سے کریں, اور جب تک قرآن سیکھ نہ لیں, قرآن سننا بھی عبادت ہے جیسے پڑھنا عبادت ہے. قرآن مجید کے سننے کو اپنا مشغلہ بنائیں اس ماہ مبارک میں. اس کے ساتھ ساتھ صدقہ و خیرات کا بھی مہینہ آئی ہے, اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ مال خرچ کرنا چاہیے. عام طور پہ بہت سارے لوگ زکوٰۃ اس مہینے میں نکالتے ہیں, بہت اچھی بات ہے, گرچہ زکوٰۃ کا تعلق ماہ رمضان سے شرعاً نہیں ہے. جب آپ کے سال آپ کے مال پہ سال مکمل ہوا تب زکوٰۃ نکالی جاتی ہے, لیکن ہمیشہ سے مسلمانوں میں امت میں رواج رہا ہے کہ زکوٰۃ نکالنے والے وقت سے پہلے رمضان میں زکوٰۃ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں, غریبوں کو دیتے ہیں. بہت اچھی بات ہے, تو زکوٰۃ بھی نکالیے جو کہ فرض اور واجب ہے, اور اس کے علاوہ اس ماہ مبارک میں نفل صدقات بھی کثرت سے کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا گیا اجود من الریح المرسلہ, آپ تو ہمیشہ سے سخی رہے فیاض رہے, لیکن ماہ رمضان کی مبارک ساعتیں جب آتی تھی آپ کی سخاوت شباب کو پہنچ جاتی تھی, اور تیز و تن آندھی سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخاوت کیا کرتے تھے. اور رب سے مانگیے, یہ دعاؤں کا مہینہ ہے. اسی لیے سورہ بقرہ میں جہاں اللہ نے روزے اور رمضان کے مسائل بیان کیے وہاں خاص طور پہ دعا کا تذکرہ فرمایا, کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اے پیغمبر آپ میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو کہہ دینا کہ میں ان سے بہت قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, دعا کرنے والا جب دعا کرتا ہے تو اس کی میں دعائیں سنتا ہوں قبول کرتا ہوں. یہ رمضان کے سیاق میں یہ آیت آئی ہے, تو مطلب یہ ہے کہ یہ شہر الدعا بھی ہے, یہ دعا کا مہینہ بھی ہے. اللہ سے خوب مانگنا چاہیے, اللہ کا کثرت سے ذکر کرنا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو اس ماہ مبارک کے لمحے لمحے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہرگز ہرگز ہمیں ان بد قسمت اور ان محروم لوگوں میں سے نہ بنائے جو اس ماہ مبارک کو بھی عام مہینوں کی طرح سے گزار دیتے ہوں. اللہ ایسی غفلت سے ہمیں بچائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم. Thank you.